बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। इमरान खान साहब का जेल से सुप्रीम कोर्ट की जज जस्टिस मुसर्रत हिलाली को सख्त पैगाम क्यों दिया है, क्या मामला था, पस मंजर क्या था, इसके हवाले से आपको ब्रीफ करेंगे। और साथ साथ जस्टिस सरफराज डोगर साहब, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का पहला टेस्ट जो है वो आन पहुंचा है। वो टेस्ट क्या है, कामयाब होंगे या नहीं होंगे, इस हवाले से आपको ब्रीफ करना है। पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब को इस वक्त जेल में जो मुश्किलात दरपेश हैं उस हवाले से आज जो बातचीत हुई है उसमें फैसल चौधरी जो उनके वकील हैं उनका कहना है कि पार्टी के लीडरान से मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। इमरान खान साहब के हवाले से आपको पता है कि ये बात पहले भी आ चुकी है कि जो कमेटी है पीटीआई की उसने ये इजहार किया था और सेक्रेटरी जनरल जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन्होंने भी ये कहा था कि वकला को इजाज़त मिल जाती है इमरान खान साहब से मिलने की, लेकिन सियासी लीडरशिप को इजाज़त नहीं मिलती है। और इस बैकड्रॉप के अंदर आपको पता है पहले भी वकला के हवाले से काफ़ी ज़्यादा शिकायत वकला ग्रुप के हवाले से हुई थी, जिसमें शेर अफजल मरवत साहब पेश हैं और वो कह रहे थे कि जी कान भरे जाते हैं, ये होता है वो होता है। अब जो पार्लियामेंट्री लीडर्स के हवाले से मुलाकात का कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब को नहीं मिलने दिया जा रहा, इस पे फैसल चौधरी साहब का ये भी कहना है कि माजी में ये हुआ है कि जब भी मुलाकातें नहीं करने दी जाती हैं इमरान खान साहब को आइसोलेट कर दिया जाता है। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को खत लिखा जनरल आसिम मुनीर साहब को, उसमें उन्होंने ये उनसे शिकायत की बाकायदा तौर पर कि मुझे जो है वो आइसोलेट कर दिया गया, अलहदगी का शिकार कर दिया गया, मुझे जेल की चक्की में रखा गया और मेरी बात नहीं सुनी गई किसी किस्म की, और मुझसे मुलाकातों का सिलसिला भी बंद करवा दिया गया। अब फैसल चौधरी साहब कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के लिए 2 दिन मुतय्यन होते हैं मुलाकातों के। एक दिन हफ्ते में उनकी फैमिली की मुलाकातें होती हैं और दूसरे दिन जो है पार्टी लीडरान की मुलाकातें होती हैं इमरान खान साहब से, जो कि नहीं करने दी जा रही, सिर्फ वकीलों को एक्सेस दिया जाता है। इसमें आपको ये भी बता दें कि ये जो इमरान खान साहब की जेलों के अंदर मुलाकातें होती हैं सियासी तौर पर बहुत ज़्यादा वाइटल हैं। इमरान खान साहब इस वक्त जो है ईद के बाद एक बड़ी एहतजाज की तहरीक की बात कर रहे हैं, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी अप्रोच किया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और उनको कहा जा रहा है कि मौलाना साहब आप लीड करें, हम आपके साथ होंगे, या हम लीड करते हैं आप हमारे साथ आ जाएं। हुकूमत के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब के भी तेवर अच्छे नजर नहीं आ रहे। उन्होंने इलेक्शंस के हवाले से जो बातें की हैं, रूल ऑफ लॉ के हवाले से जो बातें की हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब की डिससेटिस्फैक्शन जो है वो बहुत क्लियर है। तो सियासी पार्टियों से राब्ते भी किए जा रहे हैं। अब जैसे सरफराज डोगर साहब के हवाले से जो मैं आपको कह रहा हूं कि टेस्ट जो है वो उनका आएगा। एक तो मुझे जरा कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि जस्टिस सरफराज डोगर साहब की अपॉइंटमेंट जिस हवाले से वो लेकर आए गए लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, आपके ख्याल में क्या वजह क्या थी, ये ज़रूर कमेंट कीजिएगा इसके अंदर। दूसरी बात ये है कि जो इनका इम्तिहान है वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये ऐलान कर रखा है, आज ऐलान किया है कि इमरान खान साहब की मुलाकातों के हवाले से उनको ये दरख्वास्त दायर की जाएगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो अदालत है जिसपे इमरान खान साहब को बारहा रिलीफ मिला है। उनका साइफर का केस हो या इद्दत वाला केस हो, तोशाखाना वाला केस हो, उसमें इमरान खान साहब को रिलीफ मिलता रहा है। और अब भी ये उम्मीद की जा रही है लीडरान की तरफ से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब को मुलाकातों के हवाले से, सिलसिले के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ ली जाए। लेकिन जस्टिस सरफराज डोगर साहब बैठे हुए हैं अब वहां पे, किस किस्म का बेंच बनाते हैं, कौन से जजेस जो हैं वो उस दरखास्त की समाअत के लिए लगाते हैं, तो ये इस हवाले से उनका पहला टेस्ट होगा जस्टिस सरफराज डोगर का कि क्या वो आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक कोई अहकामात जारी करते हैं या फिर वो एक ऐसा बेंच बना देते हैं जो कि सुन के दरखास्त गुजार को कहे कि जी वो दरवाजा है अदालत का, देखते हैं हम फिर हमने क्या फैसला करना है क्या नहीं करना, येट टू बी सीन। अब आ जाइए जरा मुसर्रत हिलाली साहिबा के हवाले से जो मामलात हैं, वो इमरान खान साहब ने उनको क्यों कहा है और क्या कहा है। इमरान खान साहब का उनको कहना है कि 9 मई के हवाले से आपकी जो बात ऑब्जर्वेशन थी आईनी बेंच में वो ठीक नहीं थी।
آپ نے پی ٹی آئی کو ڈسکریڈٹ کیا ہے اس کے اندر, آپ نے 9 مئی کے حوالے سے جو بات کی ہے, آپ کو یہ چاہیے تھا کہ آپ دونوں سائٹس کو سن لیتی اور اس کے بعد آپ کوئی آبزرویشن یا فیصلہ آپ نے اگر صادر کرنا ہوتا تو کرتی. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کی پاکستان تحریک انصاف کی استدعا جو ہے وہ موجود ہے, اور یہ آپ کو پتہ ہے حکومتی جو کمیٹی بنی تھی اور پی ٹی آئی کی جو کمیٹی بنی تھی مذاکرات کے لیے, اس کے اندر بھی یہ ایک بہت بڑا پی ٹی آئی کا ایک مطالبہ تھا کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کہتی کہ یہ اس کے خلاف سازش تھی. حملے جو ہوئے وہ اندر سے لوگ موجود تھے, اور پھر اس کے اندر جو آپ نے سی سی ٹی وی فوٹیجز جو ہیں وہ غائب ہو گئی ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو ان کے کہنے کے مطابق جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو ایک بڑا دھچکا پہنچایا. اب انسیڈنٹلی جس دن یہ آئینی عدالت 7 رکنی بینچ ہوتا ہے جس میں جسٹس امین الدین صاحب جو ہیں وہ پریزائڈ کر رہے ہوتے ہیں, مسرت ہلالی صاحبہ جو ہے شی از ون آف دا ججز ان دا بینچ, اور انہوں نے کیا کہا, اس دن میں خود موجود تھا عدالت کے اندر. تو سلمان اکرم راجہ صاحب جو تھے وہ آرگومنٹ کر رہے تھے, پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے لیکن وہ اپنے کلائنٹ کے حوالے سے بھی آرگو کر رہے ہیں کیس. اس دوران جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے یہ آبزرویشن دی تھی کہ 9 مئی کو جو آپ لوگوں نے کیا یا تحریک انصاف والوں لوگوں نے کیا وہ تو آپ نے حد ہی کر دی تھی. اور انہوں نے کہا کہ میں خود پشاور میں موجود تھی اور میں نے خود دیکھا تھا کہ کیا حالات ہوئے ہوئے اور کیا حالات نہیں ہوئے ہوئے. ایک یہ آبزرویشن جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کی تھی, جس کے اوپر سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا تھا کہ جی میں اب یہاں پہ جو موجود ہوں میں پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے کے طور پر موجود نہیں ہوں, میں آفیسر آف دا کورٹ ہوں. کیونکہ مسرت ہلالی صاحبہ سلمان اکرم راجہ صاحب سے بار بار یہ پوچھ رہی تھیں کہ 21ویں آئینی ترمیم جب کی گئی تو کیا پاکستان تحریک انصاف نے ملٹری کورٹس کے حق میں اس وقت ووٹ نہیں دیا تھا, اور اب جو ہے آج جو ہے آپ آئینی بینچ کے سامنے جو ہے درخواست لے کر آئے ہوئے ہیں کہ یہ جو لوگوں کی ٹرائل کی جا رہی ہے آرمی کورٹ کے اندر یہ اللیگل ہے, انکانسٹیٹیوشنل ہے, الٹرا وائریز ہے. تو آپ کو اس وقت نہیں یاد آیا, آج آپ بنیادی حقوق کا کیس لے کر جو میرے سامنے آ گئے ہیں. تو اس کے اوپر سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ بات دہرائی تھی کہ جی دیکھیں میں پی ٹی آئی کا نہیں ہوں, اور اگر اس وقت پی ٹی آئی نے یہ کیا تھا, سلمان اکرم راجہ صاحب کا ایڈمیشن ہے اس وقت کہ اس وقت اگر پاکستان تحریک انصاف نے ووٹ دیا تھا تو وہ غلط کیا تھا, کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹرائل انکانسٹیٹیوشنل ہے اور پی ٹی آئی کے ورکرز یا جو بھی لوگ اس کے اندر گرفتار کیے گئے ہیں ان کو آپ آرمی کورٹس کے اندر ٹرائی نہیں کر سکتے. اور ایک یہ بھی آرگومنٹ اس کے اندر کریٹ کیا گیا تھا سلمان صاحب کی طرف سے کہ کچھ لوگوں کو اے ٹی سیز کے اندر ٹرائی کیا جا رہا ہے, دہشت گردی کی عدالتوں میں ٹرائی کیا جا رہا ہے, اور کچھ لوگوں کو جو ہے وہ لے جاتے ہیں آرمی والے اور ان کا ٹرائل وہ خود کر رہے ہیں, تو یہ ڈسکریمنیٹ بھی آپ نہیں کر سکتے. اب مسئلہ یہ ہے جی کہ سپریم کورٹ کی جج صاحبہ مسرت ہلالی صاحب کی یہ جو آبزرویشن تھی اکارڈنگ ٹو دا لا, اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن, یہ بہت معنی خیز ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ریزن بینگ, اگر ایک سپریم کورٹ کا جج بیٹھ کے یہ کہے کہ 9 مئی کو پاکستان تحریک انصاف والوں نے تو ملک کا بیڑا غرق کر دیا تھا, اس کا مطلب ہے کہ ان کا مائنڈ میک اپ ہوا ہوا ہے, جس کی طرف عمران خان صاحب نے بھی اشارہ کیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ دونوں سائیڈوں کو سنیں, اور جوڈیشل کمیشن جو ہے اس حوالے سے پینڈنگ ہے. تو پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایک ایسی جج صاحبہ جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے 9 مئی والے واقعات کی پرسنلی وٹنس ہیں, وہ اس کیس میں آئینی بینچ والے کیس کے اندر بیٹھ کے اپنا مائنڈ بھی ظاہر کر رہی ہیں اور یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ بڑی زیادتی ہوئی, اور پی ٹی آئی نے پہلے جو ووٹ دیا ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل کے حوالے سے سویلینز کے, تو پھر وہ کیا تھا, تو اس سے ان کے ذہن جو ہے وہ بالکل کلیئر نظر آتا ہے کہ وہ کس طرف جا رہی ہیں. تو اگر اس کیس کے اندر فیصلہ ہوا اور مسرت ہلالی صاحبہ کا ووٹ جو ہے ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کے اندر حق میں آیا, تو یہ معاملہ ایک دفعہ پھر اٹھے گا کہ
پری میڈیٹیٹڈ یا آپ کا ذہن سازی ہوئی تھی، اس سے آپ سن رہی تھی کیس، کھلے ذہن سے آپ نے یہ مائنڈ اپلائی نہیں کیا اور اس کیس میں پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے یہ بات کر دی ہے اور یہ بات جو ہے کیا عدالت کے اندر بھی سامنے لے کر آئی جائے گی سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے، کیونکہ پہلے تو انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، یا پھر جب یہ کیس ڈیسائیڈ ہوگا اس کے بعد ایک پریس کانفرنس کا سلسلہ شروع ہوگا اور اس میں یہ کنٹروورسی کھڑی کی جائے گی کہ یہ جسٹس مسرت ہلالی نے یہ بات کی تھی۔ تو اگر آپ میرا اوپینین پوچھیں تو مسرت ہلالی صاحبہ جو ہے بڑی زبردست جج ہیں، وہ بڑے اچھے اچھے سوالات اٹھاتی ہیں۔ she could have restrained herself، وہ اس آبزرویشن، کیونکہ یہ نیچر ایسی تھی، سیاسی نیچر تھی اس کومنٹ کی، اور اس کومنٹ میں کوسچن آف فیکٹ بھی شامل ہے کہ کوسچن آف فیکٹ، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اس کو ڈسپیوٹ کرتی ہے، تو کوسچن آف فیکٹ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ اور اگر جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ اس بات سے اجتناب کرتی تو میرا خیال ہے کہ بہتر ہوتا، کیونکہ کل انہی ججوں نے ملٹری کورٹس کے اندر سیویلینز کے ٹرائلز کے حوالے سے کیا فیصلہ دینا ہے کیا نہیں دینا، لوگوں کی آنکھیں جو ہیں وہ اس کے اوپر لگی ہوئی ہیں۔ تو میں نے اس کے اوپر پہلے رپورٹ بھی کیا تھا سپریم کورٹ کے اندر سے، وہ ویڈیو تفصیل تمام تر اس کیس کی، اس دن کی، اس پروسیڈنگ کی موجود ہے، اگر آپ اس کو دیکھنا چاہیں تو آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔